अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लीजिए चौथा बाबरनामा आपके सामने पेश है। चित्तौड़ के राजा राणा सांगा किसी भी सूरत की पसंद नहीं कर रहा था कि बाबर मुस्तकिल तौर पर हिंदुस्तान में रहे। वो इस बात पर तो खुशी का इजहार कर रहा था कि बाबर ने इब्राहिम लोधी को शिकस्त देकर दिल्ली की सल्तनत को तहस नहस करके रख दिया है। अब वो ये भी चाहता था कि बाबर अपने लश्कर को लेकर हिंदुस्तान से निकल जाए ताकि सारे हिंदुस्तान पर राणा सांगा की हुकूमत हो जाए। राणा सांगा ये भी जानता था कि अगर उसने बाबर से टकराने में देर की तो बाबर को संभलने और अपनी ताकत व कुव्वत पैदा करने का मौका मिल जाएगा। लिहाजा राणा सांगा एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर निकला और चित्तौड़ से उसने बयाना शहर का रुख किया। आखिर बयाना से भी रवाना हुआ, मेवात की तरफ बढ़ा। यहाँ से कूच करते हुए वो आगरा के पश्चिम में तकरीबन 37 मील दूर भरतपुर नाम के एक गाँव की तरफ बढ़ा। उस वक्त बाबर और उसका बेटा हुमायूं दोनों हिंदुस्तान में अपने दुश्मनों में घिरे हुए थे और ये दोनों बाप बेटे के लिए बड़ा नाजुक मौका था। और यही वो मौका था जब बाबर ने शराब पर पाबंदी आयद कर दी थी। साथ ही उसने खुद भी शराब नोशी तर्क करके जिस कदर शराब का ज़ख़ीरा था उसे वीरान कुओं में फेंक दिया था। बाबर को जब खबर हुई कि राणा सांगा एक बहुत बड़े लश्कर के साथ भरतपुर पहुँच चुका है, तब वो भी अपने लश्कर के साथ निकला। इतनी देर तक राणा सांगा अपने लश्कर के साथ वहाँ के मकाम पर पहुँच चुका था, लिहाजा बाबर ने भी उधर का रुख किया। 16 मार्च 1527 को कुनवाह के मकाम पर दोनों लश्कर एक दूसरे के आमने सामने सफारा हो गए। इस बार भी जंग का नक्शा पानीपत की जंग के नक्शे की तरह रखा गया। बाबर ने अपने लश्कर के बाएं हिस्से का कमांडर मेहदी ख्वाजा को बनाया। अपने तोपखाने की कमांडारी हस्ब साबिक निज़ामुद्दीन अली खलीफा के सुपुर्द की। जबकि जब जंग की शुरुआत हुई तो राणा सांगा ने बाबर के लश्कर के दाएं और बाएं बाजू पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए, लेकिन बाबर और उसके लश्करियों ने राजपूतों को सख्त तरीन जवाब दिया और राजपूतों के अगले लश्करियों को तकरीबन काट कर रख दिया था। राजपूतों ने बार बार कोशिश की कि मुग़लों के लश्कर के अंदर घुसकर अपनी फतह को यकीनी बनाएं, लेकिन राजपूत तो ये ख्याल करते थे कि लड़ाई में कोई कौम उनका मुकाबला कर ही नहीं सकती है। उन्होंने महसूस किया कि जंग के दौरान मुग़ल उनके सामने आदमी नहीं, लोहे की दीवारों और चट्टानों से भी ज़्यादा सख्त साबित हो रहे थे। जहाँ राजपूत ये इरादा करते थे कि मुग़लों के अंदर घुसकर जंग करें, वहाँ यही खेल मुग़लों ने खेलना शुरू कर दिया था और वो राजपूतों के अंदर घुसकर उनका कत्लेआम कर रहे थे। यूँ 10 घंटे की लगातार और ज़बरदस्त जंग के बाद राणा सांगा के लश्करियों के खिलाफ बाबर को फतेह नसीब हो गई। सिर्फ 10 घंटे में राणा सांगा के लश्करियों को हराकर बाबर को जब फतेह नसीब हुई तो इस जंग के मुतालिक मुअर्रिखीन लिखते हैं कि बाबर ने जंग की शुरुआत करते हुए सबसे पहले अपनी तोपों को आगे रखते हुए उनसे गोले दागने शुरू कर दिए। दूसरी तरफ राणा सांगा ने मुसलमानों पर खौफो हिरास तारी करने के लिए हाथियों को आगे कर रखा था, लेकिन जब बाबर की तोपें दागी जाने लगी और गोले हाथियों के अंदर गिरने लगे तब हाथी खुश्क पत्तों की तरह उड़ते हुए इधर उधर बिखरने लगे। उसके बाद बाबर के तीर अंदाजों ने मूसलाधार बारिश की तरह राजपूतों पर तीरों की बारिश कर दी, जिसकी वजह से अनगिनत राजपूत छिद कर रह गए थे। कहते हैं कि दोपहर की तेजी ने भी घमसान की जंग में कोई कमी न डाली। राजपूत हर सूरत में मुसलमानों को पसपा करते हुए अपनी पूरी कुव्वत व ताकत से हमला कर रहे थे। जब राजपूतों का एक लश्कर मुगलों से मात खाकर पीछे हटता तो राणा सांगा के अलावा किसी दूसरे राजा या राणा का लश्कर उसकी जगह ले लेता और मुगलों पर टूट पड़ता। असर के वक्त तक बाबर ने ज़्यादातर अपने लश्कर के 2 पहलुओं की तरफ से दुश्मन पर दबाव डाले रखा और जब उसके लश्कर का वस्ती हिस्सा उसको भी अपने लश्कर के पहलुओं की मद मुकर्रर किए रखा। इस जंग में राजपूतों को उनकी उम्मीदों के खिलाफ सख्त नुकसान उठाना पड़ा था। एक मौके पर उन्होंने जब अपनी सफ़ों को असर नौ दुरुस्त करके ज़ख्मियों को पीछे ले जाते हुए नए अंदाज में बाबर पर हमला आवर होने की इब्तिदा करना चाहिए, तब बाबर ने भी अपना पैतरा बदलते हुए अपना नया अंदाज दिखाया। बाबर ने गैर मुतवक्को तौर पर पूरे लश्कर को हुक्म दिया कि अखबारगी पूरी ताकत व कुव्वत से राजपूतों पर टूट पड़े। बाबर की तरफ से यह हुक्म मिलना था कि तोपों को आगे खींचा गया। तीर अंदाज बड़ी तेजी से पेशकदमी करते हुए तोपों के साथ साथ आगे बढ़े। इस तरह बाबर ने पूरे लश्कर के साथ अपनी सारी ताकत को सर्फ करते हुए राजपूतों पर एकबारगी हमला कर दिया। बाबर की तरफ से गोया राजपूतों के मुंह पर एक भरपूर थप्पड़ था। राजपूतों ने इस हमले को रोकने की कोशिश की और जवाबी कार्रवाई करते हुए मुसलमानों के लश्कर पर टूट पड़े, लेकिन इतनी देर तक बाबर के लश्करियों ने राजपूतों को 3 तरफ से घेर कर एक तरह से उनका कत्लेआम शुरू कर दिया था, उनकी सफ़ों को मुतज़लज़ल करना शुरू कर दिया था। इस मौके पर राणा सांगा बुरी तरह ज़ख्मी हुआ और उसे पीछे हटा लिया गया।
सूरज छुपते छुपते राजपूतों को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और वो मेवाड़ के कोहिस्तानी सिलसिलों का रुख करते हुए भाग खड़े हुए। बाबर ने अपने लश्कर के साथ राजपूतों का पूरी ताकत और कुव्वत से पीछा किया। उन्हें अपने आगे आगे भगाता हुआ उनकी तादाद कम करता चला गया और फिर रात हो जाने की वजह से यह ताकुब तर्क कर दिया गया। इस तरह राणा सांगा के पड़ाव की हर चीज़ पर कब्जा कर लिया गया था। इस जंग में राजपूतों के लश्कर का एक बड़ा हिस्सा खत्म हो गया था। मकतूलों में उनके बड़े बड़े सालार, बड़े बड़े सूरमा और बड़े बड़े बहादुर आला पाए के सरदार भी मरने वालों में रावनगर का सिपह सालार अपनी बिरादरी के 2 मंचलों के साथ काम आया। सलम्बर का राजा चंदा दत्त अपने 300 सरकर्दा अजीजों के साथ मारा गया। मारवाड़ का राजकुमार अपने सरदारों के साथ काम आया। सूनीगढ़ का राव उस जंग में मौत के घाट उतर गया। मेवाड़ के रूसा और बहुत से दूसरे नामी गिरामी राजा इस जंग में मौत के घाट उतार दिए गए। कहते हैं मुगल फतेहमंदों ने मकतूलों के बरीदा सरों का मैदान में मीनार तैयार कर दिया और बाबर को गाजी यानी इस्लामी जंग के फातेह के लक़ब से मुलक़्क़ब किया गया। बिलाशुबा बाबर के सिपह सालारों ने वो मार्का सर किया जो नताइज के एतबार से फैसला कुन साबित हुआ। राणा सांगा अपने ज़ख्म से जाबर न हो सका और साल भर के अंदर ही अंदर मर गया। उसकी औलाद में से भी किसी को फिर हिंदुस्तान में मुग़लों का मुकाबला करने की हिम्मत और जुरात न हुई। पानीपत में बाबर ने शिमाली हिंद के मुसलमान बादशाहों की क़ुव्वत को तोड़ा था, जबकि कुनवाह के मैदान में बाबर ने हिंदुस्तान के राजपूतों की कमर तोड़ कर रख दी थी। बहरहाल ये मौका था कि बाबर को अपनी ज़िंदगी में इस कदर आला पाई की फतूहात हासिल हुई थी। इससे पहले वो एक जगह से दूसरी जगह, एक शहर से दूसरे शहर तक अपने दुश्मनों का मुकाबला करता फिर रहा था, लेकिन वक्त परेशान और सरगर्दा रहता था। लेकिन पानीपत और उसके बाद कुनवाह में फातेह की हैसियत से उभरने के बाद उसे किसी नए खतरे की तशवीश न थी। अब वो रात ज़ीरा पहने बगैर सो जाता था। वो आसपास मुखालिफ और बदसगार लोगों की कमी न थी और बहुत से मसाइल अभी बाकी थे, लेकिन उसे उनके चंदा फिक्र न थी। उसके अलावा शराब तर्क करके और शराब से तौबा करके और शराब के बर्तन तोड़कर वो खुदा की रहमत और फजल पर ज़्यादा भरोसा करने लगा था। अब वो ये भी ख्याल करता था कि जिस तरह खुदावंदा ने उसके तौबा करने के बाद उसे दुश्मनों के खिलाफ कामिल फतेह अता की है, अब वो एतक़ाद भी रखने लगा था कि दूसरी परेशानी में भी वही खुदाए रहीम व क़दीर उसकी मदद फरमाएगा। बाबर ने पानीपत में फतह हासिल करने के बाद अपने छोटे छोटे सवार लश्करियों को आगरा और कुछ दूसरे इलाकों की तरफ भिजवाया ताकि वहाँ के हालात का जायज़ा लें और जहाँ जहाँ भी शिकस्त खुर्दा हुक्मरानों के ख़जाने हों उन पर कब्ज़ा करें। लेकिन कुनवाह में राजपूतों को बदतरीन शिकस्त देने के बाद उसने ऐसा नहीं किया, इसलिए कि राजपूतों का इलाका झुलसती और तपती रेत की वादियों का सहरा था। उसके अंदर बाबर किसी सलीके के साथ पेशकदमी करना चाहता था। साथ ही इस मौके पर उसके सामने ये खदशात भी थे कि उसके कुछ लश्करियों के अलावा उसके चंद सरकर्दा सालार भी हिंदुस्तान की गर्मी बर्दाश्त न करते हुए वापस काबुल जाने का इरादा रखते थे। लेकिन उनके इन इरादों के मुकाबले में बाबर ने अपना एक बेहतरीन दाव इस्तेमाल किया, जिसकी बिना पर उनमें से अक्सर ने अपने वतन इंदजान और काबुल वापस जाने से इनकार कर दिया। सबसे पहले उसने अपने एक मुस्तहिक लश्करियों को जागीरें दी, उन्हें उनकी जागीरों की तरफ रवाना किया और उनके ज़िम्मे काम लगाया कि उन जागीरों पर जहाँ जहाँ भी दुश्मन बैठा हो उन पर हमला आवर हो इंदजान और उन्हें फतेह करके उन पर कब्ज़ा कर लें। इस तरह सबसे पहले उसने अपने मुस्तहिक लश्करियों को जागीरें दी और उन्हें उन जागीरों की तरफ रवाना किया और उनके ज़िम्मे काम लगाया कि उन जागीरों पर जहाँ जहाँ भी दुश्मन बैठा है उन पर हमला आवर हो जाए और वो अपनी जागीरों को फतेह करके उन पर कब्ज़ा कर लें। इस तरह लश्करियों ने तो वापस काबुल जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। उसके बाद बाबर ने अपने सरकर्दा सालारों की तरफ मुतवज्जो की। बाबर ने माल गनीमत और दूसरे अमवाल से उन्हें इस कदर नवाजा कि वो मुतमईन हो गए और उनकी खुशी की कोई इंतहा न थी। उन्हें इस तरह नवाजने के बाद बाबर ने इंतहाई नरमी और आजीज़ी से उन्हें मुखातब करके कहा कि अब भी अगर वो वापस अपने वतन जाना चाहते हैं तो बाबर उन्हें नहीं रोकेगा, वो जा सकते हैं। शर्मिंदगी का एहसास करते उनमें से भी अक्सर ने वतन जाने के बजाय हिंदुस्तान में ही बाबर के साथ रहना पसंद किया था। इस जंग में इब्राहिम लोधी के अफ़गान साथी भी चूँकि राणा सांगा के साथ दे रहे थे, लिहाजा राणा सांगा के साथ साथ उन्हें भी शिकस्त का मुँह देखना पड़ा। उनमें से एक शख्स हसन खान जो मेवात के इलाके का हुक्मरान था, वो भी इस जंग में मारा गया। जब इब्राहिम लोधी का भाई सुल्तान महमूद लोधी जो राणा सांगा के लश्कर में शामिल था, शिकस्त की सूरत में वो भी बचकर भाग निकला। राणा सांगा को शिकस्त देने के बाद बाबर ने अपने लश्कर के साथ पेशकदमी शुरू की और 7 अप्रैल 1527 ईस्वी को बाबर की हुकूमत हिंदुस्तान के वसी तरीन इलाकों तक कायम हो गई। उस मौके पर बाबर ने बड़ी फैयाजी, बड़ी सखावत से काम लिया। उसने राणा सांगा के साथ
جنگ میں مرنے والے حسن خان کے بیٹے طاہر خان کو میوات کے علاقے کا حاکم مقرر کیا اور ساتھ ہی اسے 50 لاکھ کی رقم بھی اس کے اخراجات کے لیے دی۔ ساتھ ہی الور کا علاقہ اس نے اپنے سالار تبتی بیگ کے نام کر دیا، جس نے جنگ کے دوران لشکر کے ایک حصے کی کمانڈاری کرتے ہوئے راجپوتوں کے خلاف بہترین جرات مندی اور شجاعت کا ثبوت دیا تھا۔ الور شہر سے جنگ میں مرنے والے حسن خان کا جس قدر خزانہ ملا وہ بابر نے اپنے بیٹے ہمایوں کے حوالے کر دیا تھا۔ اس طرح بابر نے ایک کے بعد دیگر فتوحات حاصل کرتے ہوئے اپنی حالت کو اور زیادہ مضبوط کر لیا تھا۔ ادے پور یعنی چتوڑ کے راجہ رانا سانگا کی بابر کے ہاتھوں بدترین شکست نے راجپوتوں کے ایک طاقتور سردار میدنی رائے نے بندیل کھنڈ اور مالوا کی سرحدوں پر چندیری کے مقام پر اپنی حکومت قائم کر لی تھی، لیکن اب بابر اور اس کے لشکریوں کے حوصلے بلند ہو چکے تھے۔ ابراہیم لودھی اور اس کے بعد رانا سانگا کو بدترین شکست دینے کے بعد وہ ہندوستان میں اپنے خلاف کسی بھی طاقت و قوت کے پاؤں جمنے نہیں دینا چاہتے تھے۔ بابر کو جب یہ خبر ہوئی کہ میدنی رائے نے بندیل کھنڈ اور مالوا کے سرحدی علاقوں پر ایک مضبوط حکومت قائم کرنے کی کوشش کی ہے، ساتھ ہی مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ بڑی تیزی سے اپنے لشکر میں اضافہ کرنے لگا ہے، تب اپنے لشکریوں کے ساتھ بابر نے اس کا رخ کیا۔ میدنی رائے کا خاتمہ کرنے کے لیے بابر نے اپنے لشکر کے ساتھ اس کی طرف پیش قدمی کی اور آگے بڑھ کر چندیری کا بڑا سختی کے ساتھ محاصرہ کر لیا اور میدنی رائے کو بدترین شکست دی۔ اس طرح بابر نے میدنی رائے کی کوششوں کو ناکام بنا دیا۔ انہی دنوں ہندوستان کی گرمی کی وجہ سے ہمایوں کی طبیعت ناسازگار رہنے لگی، جس کی بنا پر ہمایوں نے بابر سے کچھ عرصہ کے لیے بدخشاں جانے کی اجازت طلب کی۔ بابر کی اجازت دینے پر ہمایوں بدخشاں چلا گیا۔ ہمایوں کے بدخشاں چلے جانے کے بعد اودھ کے حاکم نے خیال کیا کہ ہمایوں کے جانے سے بابر کے لشکر کی تعداد کم ہو گئی ہے، اس طرح بابر کی عسکری قوت میں ضعف پیدا ہو گیا اور اس موقع پر اگر وہ حملہ آور ہو تو فائدہ حاصل کر سکتا ہے، لہذا اس نے بابر سے ٹکرانے کا ارادہ کر لیا۔ بابر نے اس کی سرکوبی کے لیے ایک لشکر بھجوایا جسے اودھ کے نواح میں شکست کا سامنا کرنا پڑا اور اودھ کا حاکم لکھنؤ پر قابض ہو گیا۔ یہ خبر سن کر بابر نے بذات خود دریائے گنگا عبور کر کے اودھ کے حکمران پر حملہ کیا اور اسے بدترین شکست دی اور بابر سے شکست اٹھانے کے بعد وہ بنگال کی طرف بھاگ گیا۔ اسی بیچ میں ابراہیم لودھی کا بھائی سلطان محمود لودھی، جس نے رانا سانگا کا ساتھ دیا تھا اور رانا سانگا کی شکست کے وقت وہ اپنی جان بچا کر بھاگ گیا تھا، اس نے ایک بہت بڑا لشکر جمع کر کے بہار پر قبضہ کر لیا۔ وہاں قدم جمانے کے بعد اس نے بڑی تیزی سے اپنے لشکر میں اضافہ کرنا شروع کر دیا تھا، یہاں تک کہ اس نے 1 لاکھ جنگجوؤں پر مشتمل لشکر تیار کر لیا۔ پھر وہ اس لشکر کے ساتھ بہار سے نکلا اور بنارس کی طرف اس نے پیش قدمی شروع کر دی تھی۔ سلطان محمود لودھی کو پکی اور قوی امید تھی کہ اس بار وہ بابر کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائے گا، اس لیے کہ اس کے پاس 1 لاکھ جنگجوؤں پر مشتمل جرار لشکر ہے۔ جبکہ بابر کے لشکر میں کمی ہو چکی تھی، جس کے ساتھ وہ ابراہیم لودھی اور رانا سانگا سے ٹکرایا تھا، اس لیے کہ لشکر کا ایک حصہ بابر کا بیٹا ہمایوں لے کر بدخشاں کی طرف جا چکا تھا، لہذا سلطان محمود لودھی نے ان حالات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بابر سے ٹکرانے کا ارادہ کر لیا۔ دوسری طرف بابر بھی اپنے چھوٹے سے لشکر کے ساتھ کمر ٹھوک کر سلطان محمود لودھی کا مقابلہ کرنے کے لیے آگے بڑھا۔ بنارس کے نواح میں ایک بار پھر ہولناک جنگ ہوئی اور اس جنگ میں اپنے پاس چھوٹا لشکر رکھنے کے باوجود بابر نے سلطان محمود لودھی کے 1 لاکھ کے لشکر کو بدترین شکست دی اور اسے بھاگ جانے پر مجبور کر دیا۔ اس طرح ابراہیم لودھی کے بھائی سلطان محمود لودھی کو اودھ کے حاکم کی غلطی دہرانے کی خوب سزا ملی۔ اب ہندوستان میں بابر اور اس کے لشکریوں کے حوصلے مزید بلند ہو چکے تھے۔ 6 مئی 1529 عیسوی کو بابر نے ہندوستان کی تیسری بڑی جنگ جیتی، جو دریائے گنگا کے نزدیک گھاگرا کے مقام پر ہوئی۔ اسے سلطان محمود لودھی کے حق میں لڑنے والے تمام سرداروں سے مقابلہ کرنا پڑا۔ اس جنگ میں بابر سختی سے پیش آیا، اپنے توپ خانے کا اس نے شدید استعمال کیا اور اس فتح کے بعد بابر کو بیشتر افغان سرداروں اور عمرہ کی حمایت حاصل ہو گئی تھی۔ انہی دنوں بابر نے بنگال کے حکمران نصرت شاہ کے ساتھ ایک معاہدہ امن کیا، اس طرح بابر بنگال کا حکمران اعلیٰ بھی تسلیم کر لیا گیا۔ بابر ہندوستان میں سلطنت مغلیہ کا بانی تھا، بلکہ مورخین کے مطابق بابر اپنے دور کا ذہین ترین ایشیائی شہزادہ تھا اور وہ کسی بھی دور یا کسی بھی ملک کے حکمرانوں میں وہ اعلیٰ ترین منصب کا حامل تھا۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ وہ ایک دلکش شخصیت، لطیف مزاج اور نفیس طبع کا حامل تھا، اس لیے تاریخ اسلام کی خوبصورت اور نمایاں شخصیات میں بابر کا شمار ہوتا ہے۔ بابر ایک راسخ العقیدہ سنی مسلمان تھا، مگر فراخ دلی کا یہ عالم تھا کہ دوسرے مذاہب اور دوسرے مسالک کے پیروکاروں سے بھی بہترین سلوک رکھتا تھا۔ بابر کی ذات اور شخصیت میں ایک عجیب سی دلکشی تھی، اس کا انداز تخاطب مخاطب کرنے والوں کو جذب کر لیتا تھا، اس کی ذہانت قابل رشک اور نفاست طبع برگ گل کے مانند نرم تھی، وہ اجنبی کی طبیعت کو پہلی نظر میں بھانپ لیتا تھا۔ مناظر قدرت اور فنون لطیفہ سے بابر کی وابستگی ناقابل بیان حد تک تھی۔ اس نے نہ صرف
بر صغیر میں ایک عظیم سلطنت کی بنیاد ڈالی، بلکہ وہ سلطنت تاریخ کے لیے لازم ہو گئی اور اس کی سرگزشت بھی ادب کا ایک لسانی شہپارہ ثابت ہوئی۔ بحیثیت انسان بابر ایک تابع فرمان بیٹا، شفیق باپ، اچھا شوہر، مخلص دوست، رحم دل آقا، وسیع القلب اور غیر متعصب مسلمان تھا۔ اس کی ذاتی زندگی میں غرور اور تکبر نام کی کوئی چیز نہ تھی۔ اس نے کئی مرحلے پر جذبات کے ہاتھوں مغلوب ہو کر کبھی اخلاق کا دامن نہ چھوڑا تھا۔ وہ ایک عرصے تک شراب کا رسیا رہا، لیکن جب اس نے شراب سے توبہ کی اور رانا سانگا کے ساتھ جنگ سے پہلے اس نے شراب سے توبہ کی، شراب کو چھوڑ دی، پھر بقیہ زندگی کبھی شراب کی طرف دیکھا بھی نہیں۔ وہ ایک اولو العزم انسان تھا جس نے اپنے نفس کو کبھی خواہشات کا غلام نہ بننے دیا تھا۔ بحیثیت ایک مجاہد، بابر ایک لائق تحسین شخصیت کا حامل تھا۔ اس نے خطرات سے گھبرا کر کبھی فرار ہونے کا تصور زندگی میں نہیں کیا۔ کم عمری میں ہی اس کا تاج و تخت، حتیٰ کہ اس کی زندگی بھی قدم قدم پر خدشات و خطرات سے دوچار ہو رہی تھی، مگر اس نے بڑی ہمت اور نہایت پامردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سارے حالات کا سامنا کیا۔ وہ ایک لاجواب سوار، ایک بے مثال شکاری، اعلیٰ نشانہ باز اور تیغ زنی میں اپنا جواب آپ تھا۔ اس کے علاوہ اس کا عزم و استقلال، صبر و تحمل اور اس کی قوت برداشت اور قوت جسمانی قابل رشک تھی۔ ظہیر الدین بابر نے صرف ایک قابل سالار کے طور پر اپنے لشکر میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، بلکہ مخلص قائد کے طور پر بھی وہ اپنی رعایا کی نگاہوں میں باعزت قابل احترام خیال کیا جاتا تھا۔ اصول اور تنظیم کے مقابلہ میں وہ سخت گیر شخص تھا۔ اپنے معاملات میں واقفیت، دوستی اور رشتے کو کبھی سد راہ میں نہ آنے دیتا تھا۔ مرکزی ایشیا میں جنگوں کے دوران بابر کو بدترین اور سخت جان دشمنوں سے پالا پڑا، لیکن جنگ کے نت نئے طریقوں، جنگی چالوں اور سفارائی میں اپنا اتنا زیرک تھا کہ سخت سے سخت مد مقابل کے قدم آنن فانن میں اکھاڑ کر رکھ دیتا تھا۔ اس پر بڑے بڑے نازک مرحلے آئے، لیکن اس کی آہنی عزم نے کبھی شکست تسلیم نہ کی۔ اسے دربار تخت سے ہاتھ دھونا پڑے، مگر اس نے ہر بار ایک نئے عزم اور نئی منصوبہ بندی کے ساتھ دشمن سے ٹکر لی اور اپنا تخت و تاج اس سے چھین لیا۔ اس لیے تاریخ عالم میں اسے نمایاں اور عظیم ترین سالاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ ایک حکمران اور منتظم کے طور پر بابر کی حیثیت پوری دنیا میں مسلمہ ہے۔ اس کی سلطنت مغرب میں بحیرہ سے مشرق میں بہار تک پھیلی ہوئی تھی، شمال میں ہمالیہ اور جنوب میں چندیری تک اس کا پرچم لہرا رہا تھا۔ اتنی وسیع سلطنت کا انتظام اور انصرام اس نے جس خوش اسلوبی سے کیا وہ اسی کا حصہ تھا۔ اس کے علاوہ بابر نے لوٹ مار اور قتل و غارت گری کا قلعہ قمع کر کے اپنی رعایا کو امن و سکون کی زندگی سے مالا مال کیا۔ وہ رعایا کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں پہنچانے میں پیش رہتا تھا۔ اس نے اپنی رعایا کو اپنی اولاد سمجھا اور اس حسن سلوک میں چاہے مسلم ہو یا غیر مسلم کوئی تخفیف نہ کی۔ بابر زندگی بھر جنگوں میں کچھ اس طرح گھرا رہا کہ اس میں حسب منشا انتظام و انصرام اور رعایا کی مکمل خدمات کا موقع نہ مل سکا۔ بابر میں مغلوں کی توانائی اور ترکوں کا حوصلہ تھا۔ اس کی صلاحیتیں مسلمہ اور مصروفیات بے شمار تھیں۔ شاید اس کے دل و دماغ فراغت طلبی کی جگہ خشونت نئی مصروفیات کی تلاش میں رہتے تھے۔ اس نے مشکلات اور مصائب کا مقابلہ کیا۔ بابر نہ صرف ایک رحم دل انسان تھا، بلکہ معاملہ فہم حکمران، نڈر اور زیرک سالار اور ماہر اور منظم تھا۔ اس کی ترکی نظموں کا مجموعہ شعر و ادب کا سرمایہ شمار کیا جاتا ہے۔ تاریخ عالم میں ایسے لوگ بہت کم نظر آتے ہیں جو بیک وقت عظیم فاتح اور شاعر بھی ہوں۔ بابر نے اپنی داستان حیات اپنی مادری زبان ترکی میں قلم بند کی۔ بابر کی اپنی زندگی سے متعلق لکھے ہوئے حالات کو جسے ترک بابری کہتے ہیں، اس کا ترجمہ اس کے بعد ہمایوں کے وزیر بیرم خان کے لڑکے عبد الرحیم خان خانہ نے کیا تھا۔ اس کے انگلش میں 2 ترجمے بھی ہو چکے ہیں۔ ہندوستان کی سرزمین سے متعلق بابر خود لکھتا ہے، ہندوستان میں دریا یا اس پانی کے سوا جو ندی نالوں میں بہتا ہے پانی میسر نہیں ہے۔ یہاں کے باغات اور ان کی اقامت گاہوں میں کہیں بھی جوئے رواں نظر نہیں آتا۔ یہاں کے لوگوں کے مکانات میں کشادگی ہے، نہ حسن نہ ہوا کا گزر ہے، نہ تعمیر میں باقاعدگی ہے۔ بہرحال بابر اپنی انتھک محنت، جرأت مندی اور شجاعت کے باعث ہندوستان کا شہنشاہ بن گیا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ ہمایوں بدخشاں میں 1 سال قیام کرنے کے بعد جب لوٹا تو آگرے میں وارد ہوا، لیکن یہاں پہنچ کر ہمایوں دوبارہ بیمار ہو گیا اور اس کی شدید علالت کو دیکھتے ہوئے بابر بڑا فکر مند ہوا۔ اس کا بہترین علاج کروایا۔ جب کوئی علاج کارگر نہ ہوا تو ہمایوں کی صحت کے لیے دعا مانگتے ہوئے بابر کہنے لگا، ہمایوں کے لیے مجھ سے زیادہ قیمتی چیز اور کیا ہو سکتی ہے، لہذا میں ہمایوں کے لیے اپنی جان تک کی قربانی پیش کر سکتا ہوں۔
اور خداوند حقیقی اس قربانی کو قبول فرمائے۔ کہتے ہیں کہ اس دعا کے بعد بابر خود بیمار ہو گیا، جبکہ ہمایوں بالکل صحت مند ہو گیا۔ آخر اپنی بیماری کے دوران ایک دن بابر نے اپنے سارے بڑے امراء اور سالاروں کو اکٹھا کیا اور انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا کہ میرے دل میں ایک خیال تھا کہ میں اپنی سلطنت اپنے بیٹے ہمایوں کے حوالے کر کے خود گوشہ نشین ہو جاؤں گا، اس لیے خداوند کریم نے اپنے فضل و کرم سے میرے دل کی بہت سی مرادیں پوری کر دی ہیں، لیکن اب مجھے مرض نے دبا لیا ہے، لہذا میں تم سب کو وصیت کرتا ہوں کہ میرے بعد میرے بیٹے ہمایوں کو اپنا بادشاہ تسلیم کرنا، اس کے وفادار رہنا اور آپس میں متحد رہنا۔ مجھے خدا سے پوری امید ہے کہ ہمایوں بھی حسب دلخواہ کام کرے گا۔ اپنے سالاروں اور امراء کو یہ وصیت کرنے کے بعد بابر نے علیحدگی میں اپنے بیٹے ہمایوں کو بلایا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا کہ تمہارے بھائیوں کو میں تمہاری حفاظت میں چھوڑتا ہوں، ان سے اخلاص اور محبت اور رعایت کے ساتھ شفقت کا برتاؤ کرنا۔ اس وصیت کے 3 دن بعد 26 دسمبر 1530 عیسوی کو بابر نے آگرہ میں انتقال کیا اور اس کی وصیت کے مطابق اسے آرام باغ آگرہ میں دفن کیا گیا اور بعد میں اس کا جسد خاکی کابل منتقل کر دیا گیا۔ یہ تھی داستان بابر نامہ کی جسے آپ نے سنا۔ آگے آنے والے ویڈیو میں اور نئے تاریخی واقعات آپ تک پہنچتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔